امت مرحوم کا سالار رخصت ہو گیا، یعنی پھر ایک عاشق غفار رخصت ہو گیا۔ امت مرحوم کا ہو گئی ویران اب تو، دل کی دنیا دوستو، ہو گئی ویران اب تو، ہو گئی ویران اب تو، دل کی دنیا دوستو، دل کی دنیا دوستو، آہ کس کے جان سے قرار رخصت ہو گیا۔ امت مرحوم کا حضرت سعید احمد صاحب دل مہمان نواز، حضرت سعید احمد، حضرت سعید احمد صاحب دل مہمان نواز، صاحب دل مہمان نواز، صاحب صدق و صفا دل دار رخصت ہو گیا۔ امت مرحوم کا سالار رخصت ہو گیا، یعنی پھر ایک عاشق عیم کی جن سے گرا کا کون ہوگا رازدان، عیم کی جن سے گرا کا، عیم کی جن سے گرا کا، کون ہوگا رازدان، کون ہوگا رازدان، علم فن کا آخری میں یار رخصت ہو گیا۔ امت مرحوم کا سالار رخصت ہو گیا، یعنی پھر ایک عاشق دل کی الجھی گوتھیوں کو کون اب سلجھائے گا، دل کی الجھی گوتھیوں کو، دل کی الجھی گوتھیوں کو، کون اب سلجھائے گا، کون اب سلجھائے گا، وہ چنے دے وقت وہ فن کار رخصت ہو گیا۔ امت مرحوم کا سالار رخصت ہو گیا، یعنی پھر ایک عاشق غفار رخصت ہو گیا۔ امت مرحوم کا کرتی تھی آرام ملت جس کی ٹھنڈی چھاؤں میں، کرتی تھی آرام ملت، کرتی تھی آرام ملت، جس کی ٹھنڈی چھاؤں میں، جس کی ٹھنڈی چھاؤں میں، گلستا کا شجر سایہ دار رخصت ہو گیا۔ امت مرحوم کا
پار ہوگا کیسے بیڑا گردشوں کی موج سے، پار ہوگا کیسے بیڑا، پار ہوگا کیسے بیڑا گردشوں کی موج سے، گردشوں کی موج سے، کشتی ملت کا وہ پتوار رخصت ہو گیا، امت مرحوم کا سالار رخصت ہو گیا، امت مرحوم کا ہائے مولا کیسی عالم گیر ظلمت چھا گئی، ہائے مولا کیسی عالم، ہائے مولا کیسی عالم گیر ظلمت چھا گئی، گیر ظلمت چھا گئی، کیا جہاں سے مرکز انوار رخصت ہو گیا، امت مرحوم کا سالار رخصت ہو گیا، یعنی پھر ایک عاشق پار رخصت ہو گیا، امت مرحوم کا اب کہوں گا کس سے احسن اپنے دل کے داستاں، اب کہوں گا کس سے احسن، اب کہوں گا کس سے احسن اپنے دل کی داستاں، اپنے دل کی داستاں، آہ میرا مونی سو غم خار رخصت ہو گیا، امت مرحوم کا سالار رخصت ہو گیا، یعنی پھر ایک عاشق غفار رخصت ہو گیا، امت مرحوم کا